السلام عليكم، السلام عليكم. نی چینل کو سبسکرائب کر دیجیے، لائک کر دیجیے، لائک کر دیجیے. مسجدوں کو غصب کر کے، چاہے وہ سینی حکومت ہو، چاہے ہندوستان کے بابری مسجد کا مسئلہ ہو، یا ہمارے جامع مسجد کرگل کا مسئلہ ہو، جو بھی مسائل ہے، مسجد کو غصب کر کے ہر جگہ جو ہے ناانصافی جو ہے لوگوں کے ساتھ ہو رہی ہے. امام خمینی رحمۃ اللہ علیہ کے اس فرمان کے مطابق ہی جمعۃ الوداع جو ہے ہمارے مظلومیت اور صہیونی حکومت کے خلاف مظلومیت کی حمایت میں یہ احتجاج جاری رکھیں گے. یہ مسجد الاقصا مسلمانوں کا قبل اول ہے، جب تک یہ آزاد نہیں ہوگا صہیونزم کے ہاتھوں سے، تب تک یہ ریلی، یہ ریلیاں چلتے رہے گی، مسلمانوں کا احتجاج ہوتا رہے گا، تاکہ دنیا عالم جو ہے ایک پلیٹ فارم پہ آ جائے، دنیا اسلام جو ہے مظلومین کے حمایت میں اور ظالموں کے خلاف یکجر ہو اور ایک صف میں کھڑا ہو جائے.